ويت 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 امبورتد حكومت امبورتد حكومت حقيقي آزادی کی طرف جلسے سے ایک رات پہلے اتنی بڑی تعداد میں یہاں لوگ موجود ہیں تو کل کیا عالم ہوگا کل کپتان یہاں آ رہے ہیں آپ تیار ہو امبورتد حکومت امبورتد حکومت امبورتد حکومت نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری پاکستان کون بچائے گا پاکستان کون بچائے گا پاکستان انشاءاللہ چند ہی ہفتوں کے